السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سورة البقرة کی آیت نمبر 185 کا ابتدائی حصہ ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. رمضان یہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے، قرآن اتارا گیا ہے. ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان. قرآن یہ وہ کتاب ہے جو لوگوں کے لیے ہدایت ہے. وبینات من الہدا والفرقان، اور جس میں ہدایت کی اور حق و باطل کی تمیز کی نشانیاں ہیں، حق اور باطل میں فرق کرنے والی یہ کتاب ہے. سورۃ البقرہ کی یہ جو آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے ماہ رمضان کو نزول قرآن کا مہینہ قرار دیا ہے. اور ماہ رمضان کی عظمت اور فضیلت کا کیا کہنا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام میں صرف اسی ایک مہینے کا نام لیا ہے، بقیہ اور جو مہینے ہیں اس کا کہیں بھی قرآن میں تذکرہ موجود نہیں. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے. قرآن کے نزول کا آغاز ماہ رمضان میں ہوا، اور اسی ماہ رمضان میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دی گئی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنایا گیا. قرآن کے نزول کا آغاز جو ہوا ہے یہ لیلۃ القدر میں ہوا ہے. اس کی بہت ساری آیات ہیں اس موضوع پر ہیں. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، یقیناً ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةٍ مُبَارَكَةٍ، سورۃ دخان کی آیت، کہ ہم نے اس قرآن کو مبارک اور بابرکت رات میں نازل کیا ہے. یہاں پر اللہ رب العالمین نے قرآن کے نزول کے لیے انزلہ کا صیغہ استعمال کیا ہے. اور سورۃ بقرہ کی آیت میں انزلہ، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، تو انزال اور تنزیل دو صیغے قرآن کے لیے استعمال ہوئے، دونوں کے اندر فرق ہے. انزال اور تنزیل، انزال جب کہا جائے گا تو اس کا معنی ہوگا کہ ایک ہی مرتبہ، ایک ہی دفعہ میں نازل کیا گیا. تو قرآن یہ وہ کتاب ہے کہ جو ایک بارگی بھی نازل ہوئی ہے، اور اللہ رب العالمین نے سمائے دنیا پر ایک بارگی نازل کیا ہے، اور اس کو آہستہ آہستہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے. اہل علم کہتے ہیں کہ رمضان کی شب قدر میں لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر اتارا گیا، اور وہاں بیت العزہ میں رکھ دیا گیا. پھر وہاں سے حسب ضرورت تھوڑا تھوڑا 30 سالہ نبوت کی زندگی میں قرآن نازل ہوا. تو قرآن کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس کو یک بارگی بھی نازل کیا ہے، اور قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آہستہ آہستہ حسب ضرورت تھوڑا تھوڑا نازل فرمایا ہے.
دیگر آسمانی کتاب تورات، زبور، انجیل اور صحف ابراہیم وغیرہ وغیرہ، ان سب کتابوں کی خصوصیت یہ تھی کہ یہ یک بارگی میں نازل ہوئی، یعنی ایک ہی دفعہ اس کو نازل کر دیا گیا، لیکن قرآن کا معاملہ اس سے مختلف ہے، اس سے الگ تھلگ ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کو ماہ رمضان میں اتارا اور نزول قرآن کا آغاز ماہ رمضان میں ہوا، اور لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر یک بارگی نازل ہوا، اور پھر وہاں سے حسب ضرورت آہستہ آہستہ، جستہ جستہ، تھوڑا تھوڑا قرآن نازل ہوا۔ یہاں قرآن کریم کی بعض صفات کا ذکر کیا گیا ہے کہ ہدل للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے، قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اور سورہ بقرہ کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہدل للمتقین، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے، تو قرآن متقیوں کے لیے ہدایت ہے، اور یہاں کہا قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے، تو اس کا مفہوم یہ ہے کہ اس کتاب سے ہدایت متقیوں کو حاصل ہوتی ہے، اور ورنہ یہ کتاب سارے لوگوں کے لیے نازل ہوئی ہے۔ ایسا نہیں کہ یہ قرآن صرف مسلمانوں کی کتاب ہے یا مسلمان کو پڑھنا ہے، یہ کتاب تمام لوگوں کی ہدایت کے لیے نازل کی گئی ہے، لیکن اس کتاب سے حقیقت میں فائدہ اٹھانا، اس سے عبرت حاصل کرنا، اس سے نصیحت حاصل کرنا اور اپنی زندگی میں تقویٰ کو نافذ کرنا، یہ فائدہ صرف اور صرف اہل ایمان کو حاصل ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے یہاں کہا ہدل للناس کہ یہ قرآن لوگوں کے لیے ہدایت ہے، یعنی یہ کتاب ہدایت دینے والی ہے۔ یعنی اگر کوئی شخص حقیقت میں گہرے اور سچے دل سے، دل کی گہرائی سے قرآن کو پڑھے تو اس کے دل کی دنیا بدل جاتی ہے اور اسے ہدایت مل کے رہتی ہے۔ وبینات من الہدی والفرقان، اور اس کتاب کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ یہ کتاب حق اور باطل میں فرق کرنے والی ہے، حق اور باطل میں فرق کرنے والی ہے۔ دنیا میں بہت ساری کتابیں ہیں، مگر ہر کتاب میں کہیں نہ کہیں جھول، جھوٹ اور شک اور شبہ آپ کو ملے گا، لیکن قرآن کی یہ وہ خصوصیت ہے جو کسی بھی کتاب کو حاصل نہیں ہے کہ اس کتاب کو فرقان کہا گیا، کہ حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب، یعنی یہ حق کو واضح کرتی ہے اور باطل پر رد کرتی ہے، توحید کو بیان کرتی ہے اور شرک پر رد کرتی ہے، تو یہ حق اور باطل میں فرق کرنے والی کتاب ہے۔ تو خوش نصیبی یہ ہے کہ جو آدمی اس قرآن کو پڑھے تو اسے فرقان مل جاتا ہے، یعنی حق و باطل میں تفریق کرنے کی صلاحیت حاصل ہوتی ہے۔ مسلمانوں کی بدقسمتی یہ ہے کہ ان کے پاس اتنی عظیم کتاب موجود ہے لیکن ابھی تک اس سچائی کو نہیں پہنچ سکے کہ اللہ تعالیٰ کہاں ہے، توحید کیا ہے، ایمان کیا ہے، عقیدہ کیا ہے، اس کو نہیں سمجھ سکتے۔ کیوں نہیں سمجھ پا رہے ہیں؟ کیونکہ وہ قرآن نہ پڑھتے ہیں نہ قرآن صحیح سے سمجھتے ہیں۔ تو قرآن صحیح سے پڑھیں گے، قرآن کے مفہوم کو جانیں گے، قرآن کی تعلیمات پر غور کریں گے تو اس سے ہدایت ملے گی، حق اور باطل میں تفریق کرنے کا ملکہ حاصل ہوگا۔ تو اللہ رب العالمین نے اس کتاب کو فرقان قرار دیا ہے، لہذا قرآن کا رمضان سے بہت گہرا ربط ہے، اسی ماہ میں قرآن نازل ہوا ہے، لہذا ماہ رمضان میں قرآن کی تلاوت کثرت سے ہونی چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں قرآن کثرت سے پڑھا کرتے تھے، جبریل امین پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر آتے تھے، تشریف لاتے تھے، اور ہر سال رمضان کی راتوں میں ایک مرتبہ دور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سناتے تھے، لیکن جس سال آپ کی وفات ہوئی تو اس سال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ قرآن مکمل سنایا تھا۔ تو ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم رمضان کے مہینے میں کثرت سے قرآن کی تلاوت کریں۔ انشاءاللہ آگے کی جو آیات ہیں اس کی تفصیل کل کے درس میں انشاءاللہ بیان کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔